ਕੀਆ ਨਾ ਉਹ ਜਦੋਂ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣ ਲੱਗਾ ਨਾ ਤੇ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਪਤਾ ਕੀ ਐਲਾਨ ਕਰਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਆ ਮੇਰਾ ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ ਗੁਲਾਮ ਮੁਹੰਮਦ ਜਾਨ ਨਬੀ ਦੇ ਗੁਲਾਮ ਆਸ਼ਿਕੋ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਬਾਰ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਮੰਗਿਆ ਮੇਰੇ ਨਜ਼ਰ ਪਾਰ ਨਬੀ ਨੇ ਇਤਨਾ ਪਾ ਕਰ ਛੜਿਆ ਉਹ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਕੰਗ ਜਾਂ ਨੇ ਇਹ ਦੁਨੀਆ ਵਾਲਾ ਪਾ ਇਤਨਾ ਪਾ ਕਰ ਦਾ ਨੇ ਕਦੋਂ ਖਤਮ ਹੋ ਕਾ ਨਾ ਲੈਣਾ ਇਹ ਕਾ ਬਜ਼ਾਰੇ ਦੁਨੀਆ ਵਾਲੋ ਇਹ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੋ ਗਾ ਇਹ ਕਦੋਂ ਇਤਨਾ ਪਾ ਕਰ ਦਾ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਖਤਮ ਹੋ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਇਲਾਮ ਕਰ ਬਜਾ ਦਾ ਮੈਂ ਕਲਮਾ ਪੜ ਲੈ ਮੇਰੇ ਪਾਲ ਨਬੀ ਦਾ اللہ حضرت جابر دے اکھ چاس سونے اللہ جی پال نبی حضور اے سودا سودا پھر کون نہیں کر سکتا سونے اٹھنی کی میں اپنے آپ نے سونے تن اللہ اکبر قربان جا صبح اجازت جابر رضی اللہ تعالی نے
حضرت انس بن مالک نے فرمایا کہ میری والد ام سلیم جب اس دی بارگاہ وچ میں لے کے آئی نا تے سارے انصار صحابہ نے صحابیات نے نا جنہاں کول کچھ پیسے سن سب نے حضور دی بارگاہ پیش کیتا تے حضرت انس بن مالک نے فرمایا کہ میری ماں ام سلیم کول کچھ نہیں سی تے حضور دی بارگاہ وچ آ کے عرض کردی نے یا رسول اللہ دین واسطے کچھ نہیں اچھا حالات کس طرح دسن آپ فرمادی نے ایک چادر سی اس چادر نو پھاڑ کے نا تے حضرت انس رضی اللہ عنہ ایک میں اوتے لی چادر تے ایک مجھے بنی جدو حضور دی بارگاہ میری والدہ لے کے تے اکھاں چوں آنسو نے رو کے عرض کردی نے سونا دل تے بڑا کردا سی کہ جس طرح اے انصار صحابہ تے صحابیاں تہاڈی بارگاہ وچ نظرانے پیش کیتے نے یا رسول اللہ ہو تو کچھ نہیں ایک بیٹا ہے انس بن مالک سونے اینو قبول کر لو بس میرا یہ تحفہ ہے تو میں نے میری والدہ نال رو رہی ہیں تے نال میں میری 10 سال دی عمر ہے تے حضور نبی کریم علیہ السلام نے انج عبد اللہ والا تو حضور نے انج رکھیا انس پتر راجا آمین و صلاد و غلام و صلاد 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 پھر مال اتنا فرماندے نے ختم نہیں ہویا اللہ اکبر قربان حضرت عبد بن عبد الرحمن بن عوف آپ دے نام دا مدینے شریف حال بھی لنگر چلتا ہے حضور نبی کریم علیہ السلام حضور تشریف فرمانے تے سنین کریم ایمان انہاں حضور دی بارگاہ بیٹھے تے حاضر کیتی نانا جان اج کچھ کھان نو چاہیے دا میرے تے جبان نے فرمایا ہے کو میرے سنین کریم نوں لا کے دے تے حضرت عبد الرحمن بن عوف فرمان نے میں بیٹھا سی جلدی نہ اٹھیا گھر گیا میں جناب میٹھی روٹیاں لے کے
سرکار دی بارگاہ جلوہ لے کے آگئے ہمیں پیش کی تھی حضور فرمایا عبد الرحمن بن عوف جا قیامت تک تیرے مال نہیں ختم ہوئے گا فرمایا نے کہ قیامت تک مال میرے گھر بھی سونے دا میری اتنا بھی سونے دیا گھر دے اندر حال بھی سونا لیکن آپ دے نال ایک باغ ہے جڑا قیامت تک کی آیا اپنا جنت دے اندر جناب مدینہ شریف دے اندر ہے حضرت عبد الرحمن بن عوف دا فرمایا نے کہ حضور دی دعا سی رب تعالی دے مقبول فرمایا اے عبد الرحمن بن عوف قیامت تک تیرا مال حضور جنوں عطا کر دیندے نے اسی بھی اج جھوڑیاں پھلا کے بیٹھے ہیں سونیا کچھ نہیں چاہیے بس سونیا تیری عطا چاہیے جب تیری عطا مل گئی تے پھر ساری بگڑی بن جاتی ہے آمین مصطفی غلام میں اس واسطے تیرا حال ہے خدا تن کے مالک کہو سرور کہو کہ مالک میں کہوں تجھے سرور کہو کہ مالک سرکار دا نور چلے کتو چلے حضرت ابراہیم خلیل اللہ نبی جنہ علیہ الصلوۃ والسلام آپ دے جدے امجد نے آپ دی اولاد وچ پھر کے نور چلے با وہاں میرے اعلیٰ حضرت اعلیٰ حضرت قلم اٹھایا تو پھر عاشق کو تڑپا کے رکھ دیا وہاں میرے مصطفیٰ کے غلاموں ایک حدیث پاک بیان کر کے جاؤں لیکن جب وہ حدیث پاک میں نے پڑھی تو یقین جانا پھر آنکھوں میں آنسو رکے نہیں میں نے کہا ہم تو انسان ہیں کاش ہمیں بھی سمجھ آ جاتی ہمیں بھی وہ طرف نصیب ہو جاتی جو اس درخت کو نصیب ہوئی بڑی مشہور حدیث پاک ہے ابھی بھی مدینہ شریف کے اندر جائے نا تو وہ آپ کو ایک پیلر ملے گا جس پیلر کے اوپر لکھو اس تم خانانا کھجور کا وہ درخت کا نام ہے اس پیلر کے نیچے اسی تو مدینہ شریف گیا ہو وہاں ایک پیلر ہے مدینہ شریف کے اندر مسجد نبی شریف کے اندر اس پر لکھو اس تم خانانا کہ یہ جو پیلر ہے اس کے نیچے کھجور کا ایک درخت ہے اب اس ہنانا اب وہ درخت جو بے جان ہے جس کے پاس جان بھی نہیں ہے آنکھیں بھی نہیں ہے روح بھی نہیں ہے بے جان چیز ہے اللہ اکبر قربان جاؤں فرماتے ہیں کہ پیارے بھی علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں بڑھیا کا بیٹا ہے عرض کی یا رسول اللہ آپ کے ممبر کے لیے نا
آپ کا ممبر بنایا ہے یا رسول اللہ آپ اس ممبر پر خطبہ فرمایا کریں. میرے لئے پل فرمایا کہ جب میں پہلے حضور اس خجور کے تنے کے ساتھ ٹیک لگا کے حضور خطبہ اشارت فرماتے تھے حضور صحابہ کو اس کے مصطفیٰ کا جھاٹ حضور عطا فرماتے تھے. آپ فرماتے ہیں جب لجبان نبی کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم حضور کے غلامہ حضرت حسن بصری رحمت اللہ فرماتے ہیں جب میں یہ حدیث پر پڑھی آپ فرماتے ہیں جب بھی میں پڑھتا تھا تو میری آنکھوں میں آنسو رکھتے نہیں تھے. فرماتے ہیں جب تک میں پڑھتا تھا میری آنکھوں سے میں آنسو رہے جاری رہتے تھے. آپ فرماتے ہیں اس لیے جاری رہتے تھے کہ مجھے رشک تھا اس درخت پر کہ اے بے جان درخت اے کھجور کے تنا تو بے جان ہو کے مصطفیٰ کی محبت میں رو رہا ہے. ہمیں تو جان بھی عطا کی ہے تندرستی بھی عطا کی ہے میں کیوں نہ مصطفیٰ کے عشق میں رہوں میں کیوں نہ حضور کی جدائی میں رہوں. جب بھی میں حدیث پاک پڑھتا تھا تو میری آنکھوں میں زار سے جاری ہو جاتے تھے. عامر مصطفیٰ کے غلاموں حضور کے صحابہ فرماتے ہیں جب پیارے پر صلی اللہ علیہ وسلم ایک دو دن جب منبر پر بیٹھے حضور نے خطبہ شاہ فرمایا فرماتے ہیں ایک دن کیا ہوا عامر مصطفیٰ کے غلاموں نجم پار نبی کے دیواروں اے میرے مصطفیٰ دن پاک حدیث پاک جنہوں سن کے عیسیٰ کا ایمان تازہ جانے اس کے مصطفیٰ دن جناب طرف بڑھ جائیں گے. آپ نے مجھے پار نبی میں غلا وہ ایسی انسان ہے اللہ نے جائے میرا عطا کی تھی تب اس کی عطا کی تھی اللہ تمہارا تب ہر میں بطن میں آجائے اللہ نے تب کے بعد مصطفیٰ کے غلا مزید سابہ فما گرے جب پھر میں رکھ گرے مدینہ مسجد سبیل شریف کی جگہ پر گرا وہ کی آواز آ رہی ہے اتنی میں بھی آواز آتی ہے اللہ اکبر قربان جب نے مصطفیٰ علیہ وسلم آپ فرماتے ہیں اتنے نبی آیا جاتی ہے کہ یہ اتنی نہ بچہ بنا جائے اور اتنی چیخ پکار پڑے دورے آپ فرماتے ہیں ایک کتنی دیر ہے اے جناب تیرے دیوارا بن لگی ہے جناب آپ فرماتے ہیں ساری اس سے نکل گئی ہے ایک بڑی چیز ہے جنہی کتنی طرف جنال مار رہی ہے اللہ اکبر قربان جب نے مصطفیٰ علیہ وسلم حضرت حسن بصری رحمت اللہ فرماتے ہیں اور میاں روم مسلم شریف کے اندر فرماتے ہیں کہ اے انسان دیکھ وہ ایک تنہ درخت کا ہو کے وہ حضور کے فراق میں رو رہا ہے اور تو انسان ہو کے سرکار کے جدائی میں تیری آنکھ میں آنسو نہیں آتے میں رویا کرو ان کی یاد میں پھر تمہیں پتا چلے گا میرے مصطفیٰ کی طرف کیا چیز ہے میرے مصطفیٰ کی غلاموں آخری بات کر کے جنہوں نے اس محفل کو سجایا اس محفل کا اہتمام کیا صاف ظاہر ہے ان کو بھی کچھ عطا ہونا چاہیے جنہوں نے اتنا خرچہ جو اتنی دیر بیٹھے تھے میرے لجبان نبی پتا کیا عطا فرماتے ہیں میرے مصطفیٰ کے غلام امام جلال الدین سیوطی رحمت اللہ نعمت الکبرا کے اندر اقرار فرمانے نے جڑا سرکار دا ذکر چ بیٹھ دے جڑا سرکار دا ذکر کر دے جڑا سرکار دا ذکر سن دا ہے اور اس ذکر دے اندر جڑا شامل ہوندا ہے آپ فرمانے نے
او بندہ پہلی روایت بیان کرتا ہے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ حضرت ابوبکر صدیق فرمایا جن سرکار دے میلاد نوں منایا سرکار دا میلاد دا ذکر کیتا فرمایا قیامت دن ابوبکر صدیق دا ہاتھ ہوئے گا تو سبحان اللہ مولا علی کرم اللہ وجہ فرمایا جن سرکار دا میلاد جس نے ذکر کیتا فرمایا نے اُدھر تک اس نوں موت نہیں آئے گی جب تک وہ کلمہ نہیں پڑھے